السلام علیکم ویورز، شیخ رشید نے جو ہے جاسمین منظور کے ساتھ جو ہے اپنے ڈاکٹرز کے بارے میں ایسی فنی سٹوری سنائی ہے، سنیں۔ لاتعداد ڈاکٹر مجھے کہہ رہے ہیں چھوڑ دو چھوڑ دو، دو دفعہ کرونا ہوا، کرونا میں تو مرنے لگا تھا۔ انہوں نے کہا کوئی آخری خواہش کسی سے ملنا ہے؟ کہ کوئی نہیں، ایک سگار پینے دو اگر میرا ٹائم آ گیا تو۔ جتنے ڈاکٹروں نے مجھے کہا چھوڑ دو، وہ سارے ڈاکٹر مر گئے، میں زندہ ہوں ابھی تک۔ شیخ صاحب آپ کیسی باتیں کر رہے ہیں یار، شیخ رشید اس کی باتیں بڑے مزیدار ہوتی ہیں۔